السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ٹاپک اہل بیت کے اوپر ہے ہمارا اگلا، حسن اور حسین رضی اللہ عنہ دنیا میں میرے دو پھول ہیں۔ حدیث حضرت عبد الرحمن بن ابی نعیم رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے اس وقت سنا جب ان سے کسی آدمی نے محرم حالت احرام والے شخص کے متعلق مسئلہ دریافت کیا، شبہ بیان کیا کرتے ہیں کہ میرا خیال ہے کہ وہ پوچھ رہا تھا اگر محرم مکھی مار دے تو اس پر کیا کفارہ ہوگا۔ انہوں نے فرمایا اہل عراق مکھی مارنے کے متعلق مجھ سے مسئلہ دریافت کرتے ہیں جبکہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کو قتل کر دیا۔ اہل عراق یعنی کہ عراق کے لوگ تھے وہ، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا وہ دونوں حسن و حسین رضی اللہ عنہ دنیا میں میرے دو پھول ہیں۔ اب اللہ پاک سے ہم دعا کرتے ہیں، اللہ پاک ہمیں ہدایت دے، ہدایت کا ذریعہ بنائے، عمل کرنے کی توفیق دے۔ اللہ پاک سے ہم پناہ مانگتے ہیں تمام برائیوں سے، شیاطین سے، منافقین سے، تمام غرور و تکبر سے اور ایسی تمام چیزوں سے جو ہمیں دوزخ کی طرف لے کے جانے والی ہیں، عذاب کی طرف لے کے جانے والی ہیں۔ اللہ پاک ہمیں اپنی پناہ عطا فرمائے۔ ایسی مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے، پیغامات حاصل کرنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔